بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وفي الحديث قال الله تبارك وتعالى من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب رواه البخاري معزز سامعین ہمارا سلسلہ چلا آ رہا ہے پچھلے تین درسوں میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیہیویئر برتاؤ علماء کے ساتھ کیسا ہو. اس میں ہم نے ایک بات کہی تھی کہ پہلی چیز اللہ تعالیٰ یہاں پر اطاعت کو لازم کیا ہے علماء کی, اور اس سلسلے میں علماء کے ساتھ برتاؤ کے سلسلے میں ہمارے پاس آج کے دور میں تین کیٹیگری کے لوگ ہیں. ایک وہ جو افراد کا شکار ہے جیسا کہ میں پچھلے بار بتایا تھا اس چیز کو, اور دوسرا وہ جو تفرید کے شکار ہیں, اور تیسرا وہ جیسا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی جیسے احترام کا حکم دیے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کا معاملہ جیسا رہا ہے, الحمدللہ ایک کافی بڑا طبقہ ہمارے پاس ایسا ہے جو واقعی معنی میں وہ عمل بجا لاتا ہے جس کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے. اب اسی سلسلے میں ایک حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حدیث قدسی. حدیث قدسی کس کو کہتے ہیں بتائیں؟ جس کو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, قرآن بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے. ابھی آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ حدیث قدسی اور قرآن مجید میں کیا فرق ہے؟ بتا سکتے ہیں؟ اٹھ جائیں آپ, پہلے یہ لے لیں. بارک اللہ فیکم, بارک اللہ فیکم, جزاک اللہ خیر. آپ حد اٹھائے تھے, جی بتائیں. نہیں, حدیث دیکھیے, قرآن ہو یا حدیث, وہی کا سلسلہ تین طریقے سے تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یا تو خواب میں, یا پھر جو ہے جبرائیل انسان کی شکل میں آتے تھے, یا پھر پردے کے پیچھے. وہ قرآن اور حدیث دونوں ویسے ہی وہی آتی تھی. فرق کیا ہے حدیث قدسی, حدیث اور قرآن میں تو فرق ہے, حدیث اور حدیث قدسی میں بھی فرق ہے. صرف حدیث قدسی اور قرآن میں کیا فرق ہے؟ قرآن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس میں کہا ہے, حدیث قدسی بھی وہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ کہا ہے. آپ ہاتھ اٹھا رہے تھے, قرآن کی تلاوت, جی جی بہت اچھے, بارک اللہ فیکم, جزاک اللہ خیر, زادک اللہ فی علمک, آپ کے لیے بھی ایک تحفہ ہے. آ جائیں آ جائیں. تو حدیث قدسی کا معاملہ یہ ہے کہ حدیث قدسی, ابھی میں نے حدیث پڑھی حدیث قدسی, تو جو حروف پر, جو الفاظ پر قرآن کے پڑھنے پر ثواب ہے, قرآن پڑھیں گے الف لام میم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, الف پر دس نے کیا, لام پر دس نے کیا, میم پر دس نے کیا, زادک اللہ علمک, زادک اللہ علمک, زادک اللہ علمک. تو جیسے دس دس نے کیا ہے, حدیث قدسی جو میں نے پڑھا وہ نیکیاں نہیں ہیں. اس میں علم کے جو نیت کے وہ تو نیکیاں عام ہیں, کیونکہ علم دینا علم لینا عبادت ہے, یہ تو عبادت ہے. مگر قرآن کے پڑھنے سے جیسے نیکیاں مقرر ہیں, ویسے حدیث قدسی کے پڑھنے سے نیکیاں مقرر نہیں ہیں. قرآن بھی اللہ کے الفاظ ہیں, حدیث بھی اللہ کے الفاظ ہیں, حدیث قدسی بھی اللہ کے الفاظ ہیں. مگر حدیث میں اور حدیث قدسی میں فرق یہ ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہیں, مگر حدیث میں اللہ کے الفاظ نہیں ہیں.
اللہ تعالیٰ کا جو معنی اور مفہوم مطلب ہے مگر الفاظ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں. کس میں؟ حدیث میں. دیکھیں پھر شروع سے بتاتا ہوں, حدیث میں یہ ہے کہ معنی مطلب اللہ تعالیٰ کا ہے, الفاظ جو ورڈز ہیں وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں. حدیث قدسی میں ورڈز بھی اللہ تعالیٰ کے ہیں مگر پڑھنے سے ثواب نہیں ملتا. جیسے متعبد بھی تلاوہ کہتے ہیں, جس کی تلاوت کرنے سے عبادت یعنی عبادت سمجھا جاتا ہے, ثواب مل جاتا ہے, وہ نہیں ملے گا مگر الفاظ اللہ تعالیٰ کے. قرآن کا معاملہ ایسا نہیں ہے, قرآن کا معاملہ اللہ کے الفاظ ہیں اور اس کو پڑھنے سے انسان جب پڑھے گا, اس کو چھوٹا بچہ بھی اگر پڑھے گا تو اس کے حرف حرف پر دس دس نے کیا. سمجھ میں آ گیا معاملہ؟ تو حدیث قدسی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا من عادا لی ولیاً فقد آذنتہ بالحرب, بخاری شریف کی روایت ہے, جو کوئی میرے ولی سے دشمنی مول لے میں اس کو اس کے ساتھ جنگ کا اعلان کرتا ہوں. جو میرے ولی سے دشمنی کر لے میں اس کے ساتھ جنگ کا اعلان کرتا ہوں. ایک عالم دین ہے امام ابن حجر رحمہ اللہ علیہ, انہوں نے بخاری کی ایک شرح لکھی ہے کتاب, امید کرتا ہوں جواب دیں گے انشاءاللہ, مشہور و معروف ہے, بارک اللہ فیکم, فتح الباری, ایک کتاب ہے حدیث پر شرح, حدیث پر کئی بخاری پر کئی شروحات ہیں, اس میں سے حافظ ابن حجر نے بھی اس کی شرح لکھی ہے, بہت مشہور ہے فتح الباری کے نام سے. وہ فتح الباری میں اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہاں پر ولی سے مراد عالم دین ہے, وہ عالم دین جو علم دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے. تو حافظ ابن حجر کہتے ہیں کہ یہاں سے ولی سے مراد عالم دین ہے. تو اب یہاں پر علماء مراد ہیں, تو سیدھی سی بات ہے جو کوئی دشمنی مولے گا, علماء کو تکلیف دے گا, علماء کا صحیح معنی میں جو معنی میں احترام کرنا ہے وہ معنی میں اگر احترام نہیں کرے گا, تو حافظ ابن حجر کی شرح کے مطابق فقد آذنتہ بالحرب, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ساتھ اعلان جنگ کرتے ہیں. ایک بات یہ ہو گئی. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں من آذا فقیہا فقد آذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ومن آذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقد آذا اللہ تبارک و تعالیٰ. فرماتے ہیں کہ جو کوئی فقیہ کو تکلیف پہنچائے, فقیہ کس کو کہتے ہیں, فقیہ کس کو کہتے ہیں, عالم دین کو جو مسئلہ استنباط کرتا ہے, ایک نیا مسئلہ پیش آیا ہے تو اس کو کئی حدیثوں کو پورے دلائل کو سامنے رکھ کر کے حالات کا جائزہ لیتے ہوئے جو فتویٰ دیتا ہے اس کو کہتے ہیں فقیہ. تو کہتے ہیں جو فقیہ کو تکلیف دے, عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں صحابی رسول, جو کوئی فقیہ کو تکلیف دے گویا اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دی, اذیت پہنچائی, اور جس نے اللہ کے رسول کو اذیت پہنچائی گویا کہ اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو اذیت پہنچائی. تو کیا ہے اس میں, ان الذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ, اللہ تعالیٰ کیا فرمایا سورۃ البائیسویں پارے میں, اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف پہنچاتے ہیں, تو مفسرین اس میں تفسیر میں لکھتے ہیں کہ اللہ کو تکلیف پہنچانے سے کیا مراد ہے, کیا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اوامر کو نہیں بجا لاتا ہے, اللہ تعالیٰ جن چیزوں کا حکم دیا ہے جن چیزوں سے روکا ہے ان کو نہیں کرتا ہے, یہ اللہ کو تکلیف دینے کے برابر ہے. تو اس کے نہیں کرنے سے تکلیف, جیسے انسان کو تکلیف جو ہوتی ہے وہ تکلیف مراد نہیں ہے. ہاں رب کا معاملہ الگ ہے, رب کا معاملہ عقیدہ صاف ہونا چاہیے, ایسا نہیں کہ اگر کوئی عالم کو یا فقیہ کو تکلیف دے دیا تو وہ اللہ کے رسول کو تکلیف دینے کے برابر ہے, جس نے اللہ کے رسول کو تکلیف دے دیا گویا اللہ کو تکلیف دینے کے برابر, ایسا نہیں کہ یہ خوش نہیں ہو جانا چاہیے کہ میں اوامر کو نہیں بجا لا رہا ہوں میں اللہ کو تکلیف دے رہا ہوں, نہیں ایسا مطلب نہیں ہے, یہ مطلب نہیں ہے. اللہ کو تکلیف دینے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اوامر جن چیزوں کا حکم دیا ہے ان کو نہیں بجا لاتا, جن چیزوں کے کرنے سے منع کیا ہے ان کو نہیں بجا لاتا, اور ظاہر سی بات ہے علماء کے احترام کا حکم بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ مقام دیا ہے, تو ظاہر سی بات ہے بجا نہ لانا تو اللہ تعالیٰ کے حکم کی پامالی ہو رہی ہے. تو چلیے حاضرین ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ سلف صالحین صحابہ علماء جو پرانے سلف صالحین ہیں کیسے اپنے علماء کا احترام کرتے تھے. کچھ دو تین چیزیں میں آپ کو بیان کر کے انشاءاللہ ختم کروں گا, پھر اگلے ہفتے
علم سیکھنے کے آداب کیا ہیں، کیونکہ علم سے ٹاپک چھڑا ہے، علم سیکھنے کے آداب کیا ہیں اور عالم کے ایک عالم کے اوصاف کیا ہیں. انشاءاللہ اس چیز کو دو درسوں میں، اگلے دو درسوں میں ضرور سیکھوں گا، تاکہ ہمیں معلوم ہو جائے جب علم سیکھ رہے ہیں، ایک ثواب ہے، ایک عبادت ہے، تو عبادت کے لیے ہمارے پاس آداب بھی ہونا چاہیے، طریقہ بھی ہونا چاہیے. عبادت کے لیے آداب بھی ہونا چاہیے اور طریقہ بھی ہونا چاہیے. وہ طریقہ، وہ شروط سب ہمارے پاس ہونا چاہیے. انشاءاللہ اگلے درس میں اس چیز کو ذکر کیا جائے گا. اب دیکھ لیں، سب سے پہلے جیسا کہ میں نے پچھلے بار بھی کہا تھا کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابی کی مثال لے لیں، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اونٹ پر بیٹھے ہوئے، جیسے ہی آ رہے فوری جا کر کے اونٹ کی نکیل پکڑ لی، کہا کہ یا ابنۃ عمتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا بھائی، چچا کے بیٹے، چچیرے زاد بھائی، تم کیا کر رہے ہو؟ تمہارا خاندان سید خاندان ہے، تمہارا آل بیت کا خاندان ہے آپ کا. تو کہا کہ ہمیں ایسے ہی اپنے علماء کا احترام کرنے کا حکم دیا گیا ہے. کس نے کہا؟ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ. ابھی آ جائیں اس کے بعد کے دور میں، ہارون رشید. ہارون رشید ایک بہت انصاف پسند بادشاہ تھے، اور وہ ایک مرتبہ ایک عالم دین تھے ان کے دور میں، ایک تو عبداللہ بن مبارک بھی تھے. عبداللہ بن مبارک بغداد میں آئے، اور یہ بغداد جہاں پر ہارون رشید وہاں کے بادشاہ تھے. ان کے ساتھ کیا ہوا کہ ابو معاویہ الضرير ایک نابینا عالم دین تھے، نابینا عالم دین ابو معاویہ الضرير ان کا نام تھا. ایک مرتبہ تمام علماء کو، عمراء کو، سب کو اپنے محل بلائے، دعوت دیے وہ عشاء کی، کھانے کی. تو دعوت دینے کے بعد وہ کھانے سے فارغ ہو گئے، اس میں ابو معاویہ الضرير بھی تھے، نابینا تھے. تو ہارون رشید کیا کیے، کھانے کے بعد خود لوٹا لیے اور پانی لے کر کے ان کا ہاتھ دھلا رہے تھے. اب انہیں نہیں معلوم ہے کس کو، ابو معاویہ کو، نابینا تھے. تو خود پوچھا ہارون رشید نے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ آپ کا ہاتھ کون دھلا رہے ہیں؟ کہا کہ نہیں معلوم ہے. کہا ہارون رشید آپ کا ہاتھ دھلا رہا ہے، ہارون رشید آپ کا ہاتھ دھلا رہا ہے. کہا آپ کو کیا ضرورت تھی، آپ ایک آرڈر کر دیتے کسی بھی، آپ کے پاس اتنی رعایا ہے، اتنے سپاہی، اتنے لوگ ہیں، ایک حکم بھی دیتے تھے، اتنے خدام ہیں، تو میرا ہاتھ دھلاتے، آپ کو کیا ضرورت تھی، آپ تو ایک بادشاہ ہیں. کہا کہ احتراماً الذی عندک، جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہاں جو چیز دی ہے، علم جو دیا ہے، اس چیز کا احترام کرتے ہوئے میں نے چاہا کہ میں خود آ کر کے آپ کا ہاتھ دھلاؤں. یہی ہارون رشید. ان کے دو بیٹے تھے، امین اور مأمون. آپ دیکھیں، امین جو ہے ہارون رشید کی وہ بیوی کے بیٹے تھے جن کا خاندان سید سے ملتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے. ان کے بیٹے کون تھے؟ امین. وہ بھی ماشاءاللہ انصاف پسند بادشاہ تھے. اس کے بعد انہوں نے زیادہ حکومت نہیں کی. مأمون ہارون رشید کی ایک لونڈی تھی، یہ ایران کی تھی. تو اس لونڈی سے ہارون رشید نے نکاح کر لیا تھا، ان سے یہ اولاد مأمون ہوا. یہ مأمون بادشاہ تھا، اسی نے خلق قرآن کا مسئلہ چھیڑا تھا. جی خلق قرآن کا مسئلہ معلوم ہے نا، امام احمد بن حنبل کے دور میں. نہیں معلوم ہے آپ کو؟ معلوم ہے خلق قرآن کا مسئلہ. خلق قرآن کا مسئلہ یہ ہے کہ اس نے ایک مسئلہ چھیڑا، واقعی یہودیوں کی چال تھی، وہ شیعیت کی چال تھی، مأمون کو سیٹ پر لانے کے لیے اور فتنے پھیلانے کے لیے اسلام میں. خلق قرآن کا کیا مسئلہ کہ قرآن اللہ کی مخلوق ہے یا اللہ کی صفت ہے؟ صفت سمجھتے ہیں آپ؟ صفت کس کو بولتے ہیں؟ یہ ہمارا بات کرنا صفت ہے، ہمارا چلنے کا. جیسے مثال کے طور پر عمران کون ہے؟ ہاں وہ جو تھوڑے موٹے سے، تھوڑے دبلے سے، جیسے بھی بیان کریں، وہ کیا ہے؟ اوصاف، صفتیں بیان کر رہے ہیں ہم ان کی، حیات. تو قرآن کیا اللہ کی مخلوق ہے یا اللہ کی صفت ہے؟ ہمارا کیا عقیدہ ہے بتائیے، ہم کیا ہیں؟ اللہ کے مخلوق ہیں. جی درخت، پرندے، چرند، سب کچھ مخلوق ہیں. قرآن کیا ہے؟ اللہ کی عقیدہ ہے نا یہ، الحمدللہ. ہاں تو یہ ہارون، یہ مأمون، یہ ایک مسئلہ، اسے پورا بیک گراؤنڈ پورے اسے چلایا گیا، اسے ایک بڑی چال تھی اسلام کے خلاف، اسلام کے خلاف. ایران کا تھا یہ، ایران کی لونڈی کا بیٹا تھا یہ. تو ایرانیوں کی چالیں اس وقت سے، حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آخری دور سے، خلافت کے دور سے، تب سے وہ چالیں چل رہی ہیں. تو یہاں بھی چال دیکھیے،
کیا معاملہ، اتنا بڑا فتنہ اس دور میں، اتنا بڑا فتنہ، علماء کے لیے آزمائشیں ہی آزمائش. جی یہ مأمون مسئلہ چھیڑا کس چیز کا کہ قرآن اللہ کی مخلوق ہے، نعوذ باللہ. جو کوئی نہیں مانے گا اس کے لیے سختیاں ہی سختیاں. تو کچھ لوگ مخلوق کیا تھی، یعنی رعایا ڈر کے مارے قرآن اللہ کی مخلوق ہے کہتی تھی. علماء، وہ علماء، وہ سلف صالحین جن کا لسٹوں میں نام آتا ہے، اس میں سے ایک امام احمد بن حنبل، ابو اسحاق شیرازی رحمہ اللہ، کئی علماء ایسے تھے جو ڈٹے رہے برابر، جو برابر ڈٹے رہے کہ قرآن نہیں اللہ کی صفت ہے، آپ کے کہنے سے یہ نہیں ہونے والا ہے. تو اتنی سزائیں دی گئیں، قید خانوں میں رکھا گیا، حتیٰ کہ وہ پہلوان جو سزائیں دیتا تھا، کوڑے لگاتا تھا امام احمد بن حنبل کو، وہ کہتا ہے کہ امام احمد بن حنبل کی جگہ اگر کوئی ہٹی کاٹی ہاتھی ہوتی تو تھک کر کے بات مان لیتی تھی، مگر امام احمد بن حنبل اپنی بات سے رکے نہیں. یہ قربانیں ہیں میرے بدوست ہیں، تبھی آج ہم رحمہ اللہ علیہ جو یاد کرتے ہیں، تبھی وہ امام حنبلی مسلک کے ایک امام مانے جاتے ہیں، یہ قربانیاں ہیں ان کی. تو بہرے کیف مجھے جو کہنا ہے اب یہاں پر، ہارون رشید کے دو بیٹے کون کون؟ امین اور مأمون. مأمون کون ہے معلوم ہو گیا، ایک لونڈی کا، ایرانی لونڈی کا بیٹا تھا، تو لہٰذا اس کی حکومت میں یہ فتنہ برپا. تو ہارون رشید ایک مرتبہ امام مالک رحمہ اللہ علیہ کے پاس آئے، آ رہے تھے سفر سے واپس آ رہے تھے. امام مالک نے ایک کتاب لکھی، کون سی کتاب؟ مؤتا، حدیث کی سب سے پہلی کتاب. مؤتا کتاب لکھی، کہا کہ ہارون رشید نے کہا کہ میرے دو بیٹے امین اور مأمون کو تھوڑا گھر آ کر کے آپ حدیث پڑھا دینا، تعلیم دے دینا. تو امام مالک نے کہا العلم لا يذهب فيؤتى إليه، کہا کہ علم کسی کے پاس نہیں جاتا، جس کو چاہیے علم کے پاس آنا چاہیے. یہاں ایک بات کہہ دوں میں خصوصی طور پر، کئی ہمارے احباب مسلمان بھائی گھروں میں خود بچوں کو پڑھانے کا انتظام کرواتے ہیں، یہ ایک رائے ہے بس، ہاں حکم نہیں ہے. تو اس میں معاملہ کیا ہوتا ہے کہ خود مولوی صاحب جاتے ہیں، حافظ صاحب جاتے ہیں، بل بجاتے ہیں، کبھی کھڑکی میں سے کہہ دیا جاتا ہے کہ نہیں آج بچے کی طبیعت صحیح نہیں ہے، واپس آ جاتے ہیں، کبھی کہہ دیا جاتا ہے کہ نہیں ہے، کبھی جا کر کے بل مارتے ہیں، معلوم بھی نہیں ہوتا ہے یا نہیں ہے، تین چار بار بل لگا کر کے واپس ہو جاتے ہیں. اس میں ہمارے بچوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں، ہم ہمارے بچوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اسے علم کی قدر ہم نہیں بتا رہے ہیں بچپن سے. اللہ دیا ہے مال، ہمارے ذہن میں یہ رہے کہ علم کے آگے مال کچھ بھی نہیں ہے، یہ ہمارے ذہن میں رہے کہ علم کے آگے مال کچھ بھی نہیں ہے. مال اللہ تعالیٰ سب کو دیتا ہے، سب کو دیتا ہے، آج بڑے بڑے کافروں کو سب کو ملا ہے مال، علم جو ہے خاص لوگوں کو ہی دیتا ہے اللہ تعالیٰ. تو لہٰذا یہ اپنے بچوں کے ذہن سے بچپن ہی سے علم کی قدر رکھیں، علم کی قدر رکھیں. ہاں اگر کچھ واقعی مسائل ہیں، کچھ دوسرے مسائل ہیں تو بات الگ ہے، یہ حکم نہیں ہے، آرڈر نہیں ہے، جائز اور ناجائز کی بات نہیں، بس ایک رائے کے طور پر بتا رہا ہوں کہ بچوں کو کیسے نقصان پہنچاتا ہے. تو میرے کہ امام مالک نے ڈائریکٹ جواب دیا کہ علم کسی کے پاس نہیں جاتا بلکہ علم کے پاس آنا پڑتا ہے. تو میرا ہارون رشید ٹھیک ہے چلے گئے. جانے کے بعد اپنے دونوں بیٹوں کو لے کر کے ایک بار آئے، گھر آ گئے امام مالک کے، دوسرے دن ہی آ گئے. تو خدامہ تھی وہاں پر کام کرنے والی، تو امام مالک سے کہا گیا کہ ہارون رشید آئے ہیں. کہا کہ رکے تھوڑی دیر، دروازے کے پاس ہارون رشید انتظار کر رہے تھے، بادشاہ، وقت کے بادشاہ. امام مالک کیا کیے معلوم ہوا، آئے بول کے فوری طور پر غسل کیے، اچھا لباس پہنے، عطر ملے، عطر لگائے اپنے بدن پر، پھر کہا آ جائیں. اس کے بعد ہارون رشید نے کہا یہ کیا ہو گیا، یہ مذاق ہو گیا، یہ ہاں ایک وقت کا بادشاہ جو ہے آپ کے دروازے کے پاس انتظار کر رہا ہے. کہا کہ علم کے پاس آنا ہی پڑتا ہے، علم کسی کے پاس نہیں آتا، مگر تم نے کہا، میں نے کہا کہ آؤ کل سے، کون سا ٹائم آپ نے تو نہیں بتایا تھا، علم سیکھنے کے لیے کون سا ٹائم ہے نہیں بتایا تھا، اگر واقعی ٹائم بتاتے تو ہم اس وقت تیار رہ کے رہتے تھے. تو لہٰذا فوری طور پر ہارون رشید اس بات کو مان لیے، اور مان کر کے علم مؤتا جو ہے اپنے دونوں بچوں کے ساتھ سیکھا کرتے تھے. تو یہ علم کی قدردانی، علماء کی قدردانی، یہ ہمارے سلف سے ہے. ایک ربیع بن سلیمان فرماتے ہیں کہ امام شافعی رحمہ اللہ کے شاگرد ہیں، فرماتے ہیں کہ کبھی بھی میں یہ جرأت نہیں کیا کہ امام شافعی کے سامنے پانی پینے کی بھی مجھے نوبت نہیں آئی، ڈرتا تھا میں، ہیبت، علم کی ہیبت.
ڈر بولے تو وہ معنی میں نہیں کہ پہلوان ہیں، اس معنی میں وہ ڈر نہیں، علم کی ہیبت. اس وجہ سے میں کبھی امام شافعی کے سامنے پانی تک نہیں پیا. اور سنیں آپ، یحییٰ القطان رحمہ اللہ علیہ، اور دو تین باتیں ہیں انشاءاللہ درس کو ختم کر دیں گے. یحییٰ القطان بہت بڑے عالم دین ہیں. آپ دیکھیں گے کہ امام ابو حنیفہ پھیل گئی حنفیت، امام مالک مالکیت پھیلی، امام شافعی شافعی پھیلے، امام احمد بن حنبل حنبلی مسلک پھیلا. یحییٰ القطان ان چاروں سے بڑے عالم تھے، ان چاروں سے بہت بڑے عالم دین تھے. وجہ کیا ہے، وجوہات کیا ہیں اس کے؟ وجہ یہ ہے کہ ان کے شاگردوں میں عصبیت آئی اور انہوں نے پھیلایا، مگر ان کے ویسے شاگرد نہیں ملے پھیلانے والے. یحییٰ القطان بہت بڑے عالم دین تھے وقت کے، امام احمد بن حنبل ان کے شاگرد، یحییٰ بن معین ان کے شاگرد، ہاں یحییٰ بن معین ان کے شاگرد، یہ تینوں علی بن مدینی، یحییٰ بن معین، امام احمد بن حنبل. کیا کہتے ہیں راوی؟ کہتے ہیں کہ یہ تینوں گئے یحییٰ القطان عصر کی نماز پڑھے. عصر کی نماز پڑھتے ہی یہ کھڑے ہوئے تھے تینوں، جیسے پول ہے، فوری طور پر مسجد کے ایک پول سے ٹیک لگا کر کے بیٹھ گئے. اب یہ تینوں کھڑے ہو گئے آ کر کے سامنے حدیث لینے کے لیے ان سے. تو کہتے ہیں راوی مغرب کا وقت قریب قریب ہو گیا، یہ تینوں برابر ویسے ہی کھڑے رہے حدیث لینے کے لیے. جی جواب نہیں آیا تھا، ذکر و اذکار میں مصروف تھے. تینوں برابر ویسے ہی کھڑے ہوئے تھے اور آپس میں ایک دوسرے سے یہ بھی نہیں کہا کہ بیٹھ جائیں. تو یہ ہمارے سلف صالحین جو علماء کا احترام کرتے تھے، اس کی ایک مثال ہے. سہل بن عبداللہ رحمہ اللہ علیہ، ان کے بارے میں آتا ہے، یہ امام ابو داؤد، ابو داؤد کتاب ہے نا حدیث کی، امام ابو داؤد ان کے پاس ایک مرتبہ گئے سفر میں، بڑی دور سے آئے، ان کے علم کا چرچا تھا ابو داؤد کا، بڑی دور سے آئے ان کے پاس، آ کر کے کہا، یہ پورے دلیلوں کے ساتھ کتابوں کا مطالعہ کر کے میں بول رہا ہوں، سب کتابوں میں موجود ہیں. آئے آ کر کے کہا کہ مجھے ایک بہت ضرورت ہے آپ سے، آپ سے ایک کچھ کہنی، ایک چیز کہنی ہے مجھے. کہا کہو، انشاءاللہ ضرورت پوری کریں گے اگر استطاعت میں ہے. تو کہا کہ آپ کی زبان کو میں بوسہ دینا چاہتا ہوں، آپ کی زبان کو میں بوسہ دینا چاہتا ہوں، اس وجہ سے نہیں بلکہ یہ علم جو دے رہی ہے زبان، حدیثیں جو سنا رہی ہے زبان، دینا چاہتا ہوں. تو پھر وہ اپنی زبان نکالے، گرچہ تھوڑا غلو ہے مگر یہ علماء کا اور علم کا احترام، علم کی قدردانی تھی. پھر جو ہے سہل بن عبداللہ انہوں نے ان کی زبان کو بوسہ دیا، کس کی؟ امام ابو داؤد رحمہ اللہ علیہ کی. تو یہ باتیں ہیں، ایسی کئی مثالیں، ایسے کئی واقعات ہمارے سامنے موجود ہیں. ایک چیز، آخری چیز ذکر کر کے انشاءاللہ درس کو ختم کر دیں گے، آج کے طویل ہو رہا ہے تھوڑا. دیکھیں اگر ہمارے علماء سے کچھ غلطی ہو جائے، ہو سکتی ہے، نہیں ہو سکتی ہے، ہو سکتی ہے 100%، انسان ہے، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس میں ایک اللہ تعالیٰ بہت بہترین اصول سکھائے ہیں ہم کو. کیا اصول سکھائے ہیں؟ مسئلہ اگر والدین مشرک ہو یا شرک کرنے پر ابھارے تو کیا کرنا ہے؟ اطاعت نہیں کرنا ہے، مگر ان کا احترام کرنا ہے برابر، ان کے ساتھ برابر ہمیں اچھے سے پیش آنا ہے، خندہ پیشانی کرنا ہے. جی سعد بن ابی وقاص کا واقعہ مشہور ہے، یہ آیت انہی کے شان نزول میں آیت اتری تھی کہ ان کی ماں نے جب جیسے اسلام قبول کیا، قبول کرنے کے بعد ماں نے کہا کہ اگر تم واپس اپنے دین کی طرف نہیں لوٹو گے تو میں کھانا ہی نہیں کھاؤں گی، یہاں تک کہ میرا انتقال ہو جائے گا، لوگ سب تمہیں کوسیں گے کہ تمہاری ماں کو تو نے قتل کر دیا، تیری وجہ سے ماں کا انتقال ہو گیا، محلے میں سب تو بدنام ہو جائے گا. کہا تو ایک نہیں، تیرے جیسی 100 جانے بھی اگر ایک ایک کر کے مر جائے تب بھی میں اپنے دین سے پھیرنے والا نہیں. تو ہوا یہ، ماں نے کیا کیا، ایک دن نہیں کھائی، دو دن نہیں کھائی، تیسرے دن کھانا کھا لی. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ کو بات پسند نہیں آئی، آیت نازل کر دیا، وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكْ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. اگر تمہیں میرے ساتھ شرک کرنے کا حکم دے تمہارے والدین تو کبھی بھی اطاعت نہیں کرنا، مگر ان کے ساتھ اچھے سے پیش آنا، خندہ پیشانی کے ساتھ پیش آنا. غلطی اگر ان سے ہوتی ہے، مشرک والدین کے ساتھ جب یہ معاملہ ہے، تو ایک عالم دین سے اگر غلطی ہو جائے تو ہم اس کی غلطیوں کو اچھالتے ہوئے، آپس میں ڈسکس کرتے ہوئے، ہمارا بحث ایک موضوع ٹاپک بن کر کے وہاں ذکر کیے کہ یہ عالم دین ایسے ہیں، وہ عالم دین ایسے ہیں، ان کے پاس ایسا طریقہ نہیں ہے، ان کو وہ نہیں آتا، ان کو یہ نہیں، تو یہ معاملہ ہمارا جو ہے چرچا ایسا نہیں ہونا چاہیے.
جی ہزار ہو غلطی اگر ہوتی ہے تو ہم اس کو نظر انداز کرنا چاہیے، مگر جو ان کا مقام ہے، ان کا جو مرتبہ ہے، اس کو ہم برابر رکھنا چاہیے. یہ اصول اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو سکھائے ہیں. بس انہی چند باتوں پر میں آج کے درس کو ختم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دل میں علم کا احترام پیدا کریں، علماء کا احترام پیدا کریں. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. السلام علیکم.